हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग। उम्मीद है आप सब खुश रहे हों, अच्छे रहे हों। तो आज की वीडियो हम शुरू करेंगे जिसका टॉपिक है खुदा के नाम खत। तो जैसा कि हमने बताया था, ये एक लोक कहानी है और स्पेन की है, ठीक है, स्पेन मुल्क की। तो आपको हम बताएंगे इसमें क्या है, किस तरह से। तो एक चीज़ और मैं बता दूं, ये कहानी आपने इंग्लिश में भी पढ़ी हो, इंग्लिश की बुक में, ठीक है। हमने तो पढ़ी थी इसलिए हम बता रहे हैं। चलिए इसको हम पढ़ना शुरू करते हैं। इस वादी का इकलौता मकान एक छोटी सी चट्टान के ऊपर बना हुआ था। वहां खड़े होकर बहते हुए दरिया, मटर और चने के खेतों को बखूबी देखा जा सकता था। ये खेत बड़ी उम्दा फसल देते थे और उन्हें जिस चीज की बेहद जरूरत थी वो बारिश थी। लीन शो अपनी जमीन और खेतों के चप्पे चप्पे से वाकिफ था। वो आज सुबह से बार बार आसमान देखे जा रहा था। उसने तशवीश बोलते हैं, मतलब एक तरह से शक, मतलब गम का शक, नाक लहजे में कहा, बीबी मेरा कयास है कि आज बारिश होगी। कयास मतलब ख्याल। बीबी ने जो उस वक्त खाना तैयार कर रही थी ये सुनकर जवाब दिया, हाँ, आज किसी भी वक्त बारिश हो सकती है अगर रब चाहे तो। उस वक्त बड़ी उम्र के लड़के खेतों में काम कर रहे थे और छोटे बच्चे मकान के नजदीक खेल रहे थे, जैसा कि हर बार होता है। थोड़ी देर बाद बीबी ने उन्हें आवाज दी, आ जाओ, सब आ जाओ, खाना तैयार है। जब सब मिलकर खाना खा रहे थे तो जैसा कि लीन शो ने कयास आराई की थी, बारिश होने लगी। बारिश के शफाफ कतरे जमीन पर बरस रहे थे और आसमान पर शमाल की जानिब से बादलों के पहाड़ चले आ रहे थे। हवा भी तेज थी। लीन शो बाहर खेतों में निकल गया। उसका मकसद उसके सिवा कुछ और न था कि बारिश से पैदा होने वाली तरंग को अपने तन मन में रवां दवां देखे। जब वो घर में वापस आया तो जज्बाती और जोशीली आवाज में बोला, जो कुछ इस वक्त आसमान से बरस रहा है वो बारिश के कतरे नहीं बल्कि सिक्के हैं, बड़े और छोटे। फिर उसने बड़े इत्मीनान से ये भी कहा कि गल्ले के खेत और मटर के नए नए खिले हुए फूल बारिश की चादरें ओढ़कर बहुत खुश हैं। अभी उसने ये कहा ही था कि यकबारगी तंदो तेज आंधी उठी, फिर बारिश के साथ ज़ालाबारी होने लगी। ओले वाकई चांदी के गोल गोल डल्लों से मुशाबा यानी सिमिलर थे। बच्चों ने ये देखा तो लपक कर अंदर से बाहर आ गए और उन्हें चुनने में जुट गए। बच्चे खुश थे, लेकिन उनका बाप फिक्रमंद होकर खुद से कहने लगा, अब तो मामला बिगड़ने लगा है, लेकिन फिर भी मुझे उम्मीद है कि सब कुछ बहुत जल्द ठीक हो जाएगा। लेकिन सब कुछ ठीक नहीं हुआ और बहुत देर तक ओले गिरते रहे। ओले बोलते हैं जैसे हम, ठीक है, ओले समझ रहे हैं आप, ओले जो बर्फ के होते हैं, ठीक है, बर्फ की बारिश जो होती है उसे ओले बोलते हैं, ठीक है, मोटे मोटे। जमीन ऐसे सफेद हो गई जैसे उस पर नमक की चादर बिछा दी गई हो। दरख्तों पर एक पत्ता भी ना रहा। गल्ले के खेतों का सत्यानाश हो गया। मटर की बेल और पौधों के ताज़ा फूल टूटकर बिखर गए। लेन शो परेशान हो गया। उसने अपने बेटों से कहा, अगर इन खेतों पर टिड्डी दल ने हमला किया होता तो भी हमारे पास उससे ज्यादा बच रहा होता, लेकिन इस ज़ालाबारी ने तो हमें मुफलिस और क्लाश बना दिया है। अब हमारे पास न गल्ला है और न सब्जी है। इस साल तो हमें फाके पे फाके करना होंगे। फाका बोलते हैं भूखमरी, यानी भूखा रहना होगा। वो तमाम लोग जो वादी के उस इकलौते मकान में रहते थे, अपने दिलों में एक नाकाबिले शिकस्त उम्मीद लिए बैठे थे और एक अनदेखी कुव्वत पर तकिया किए हुए थे। वो अपने आप से कह रहा था, दिल छोटा मत करो, हिम्मत मत हारो। इसमें कोई शक नहीं कि सब कुछ तबाह हो गया है, लेकिन याद रखो कि भूख से कोई नहीं मरता। लेन शो के तमाम ख्यालात अपनी आखिरी उम्मीद यानी आसमानी इमदाद बोलते हैं हेल्प के गिर्द घूमते रहे। उसको बचपन ही से ये तालीम दी गई थी कि सबका पालनहार बड़ा रहीम और करीम है, इंसान के दिल की गहराइयों की बात जानता है। लेन शो अपने खेतों में बेल की तरह काम करता था। वो कुछ लिखना पढ़ना भी जानता था। आइंदा इतवार तक उसने अपने
آپ کو اس بات کا یہ پختہ یقین دلا دیا کہ ایک اندیکھی محافظ ہستی موجود ہے، یعنی خدا۔ اندیکھی یعنی کہ جس کو دیکھا نہ ہو۔ اس یقین کے بعد اس نے خدا کے نام ایک خط لکھنا شروع کیا۔ یا ربی، اگر تو نے میری مدد نہیں کی تو میں اور میرا کنبہ اس سال فاقوں کا شکار ہو جائیں گے۔ اس وقت 100 روپیوں کی اشد ضرورت ہے، اشد یعنی بہت، تاکہ میں کھیتوں کی حالت دوبارہ ٹھیک کر سکوں اور ان میں بوائی کر سکوں اور نئی فصل کی کٹائی تک زندہ بھی رہ سکوں، کیونکہ ژالہ باری نے ساری فصل تباہ کر دی ہے۔ لفافے پر پتے کی جگہ اس نے یہ الفاظ لکھے، یہ خط خدا کو ملے۔ اس کے بعد اس نے لفافے کو بند کیا اور غمگین دل کے ساتھ شہر کی طرف چل دیا۔ ڈاک خانے پہنچ کر اس نے ٹکٹ خریدے، لفافے پر چپکائے اور لفافہ سپرد ڈاک کر دیا۔ اس ڈاک خانے کے ایک ڈاکیے نے، جو خطوں کی تقسیم کے ساتھ ان کی چھٹائی کا کام کیا کرتا تھا، ہنستے ہوئے یہ لفافہ اپنے افسر کو پیش کر دیا۔ اپنی ساری ملازمت کے دوران اس نے اس پتے پر کبھی ڈاک نہیں پہنچائی تھی۔ پوسٹ ماسٹر ایک خوش مزاج اور درد مند دل کا آدمی تھا۔ وہ بھی اس لفافے کو دیکھ کر بے اختیار ہنسنے لگا، لیکن قہقہوں کے درمیان وہ یک بارگی خاموش اور سنجیدہ ہو گیا۔ اس نے لفافہ میز پر رکھ دیا اور کہنے لگا، واہ واہ، کیا پختہ ایمان ہے! کاش مجھے بھی ایسا ایمان نصیب ہوتا اور میں بھی ایسے ہی یقین کا حامل ہوتا۔ کیا بات لکھنے والے کی، جس نے ایک پختہ امید پر خدا سے خط و کتابت شروع کر دی۔ واہ واہ! پھر اس نے سوچا، ایسے پختہ ایمان اور امید کو پاش کرنا اچھا نہیں۔ اس نے اپنے ماتحتوں کے سامنے یہ تجویز پیش کی کہ خط پڑھا جائے اور اس کا جواب دیا جائے۔ جب لفافہ چاک کیا اور خط پڑھا تب اندازہ ہوا کہ اس خط کا جواب کاغذ، قلم، دوات، روشنائی، دردمندی اور نیک دلی سے کچھ زیادہ کا طلبگار ہے۔ اس نے اپنے ماتحتوں کو ساری بات بتا کر چندے کی درخواست کی اور خود بھی ایک اچھی خاصی رقم پیش کی۔ اس کے عملے نے اس کار خیر میں حسب توفیق ہاتھ بٹایا۔ حسب توفیق یعنی کہ جس کی جتنی حیثیت تھی۔ لین شو نے جس قدر رقم طلب کی تھی اتنی تو جمع نہ ہو سکی، پھر بھی اس کے نصف سے کچھ زیادہ کا انتظام ہو گیا۔ نصف یعنی کہ آدھے سے زیادہ۔ پوسٹ ماسٹر، نصف مطلب آدھا۔ پوسٹ ماسٹر نے تمام نوٹ ایک لفافے میں بند کیے، پھر اس پر لین شو کا پتہ تحریر کیا اور ایک چٹھی لکھ کر لفافے میں رکھ دی، جس پر دستخط کے طور پر صرف اتنا لکھا تھا، خدا۔ اگلے اتوار کو پھر لین شو ڈاک خانے میں آیا اور پوچھا کہ کیا اس کے نام کوئی خط آیا ہے۔ پوسٹ ماسٹر نے لین شو کا خط اس کے حوالے کیا اور اس کار خیر کے انجام دینے پر ایک طرح کی خوشی محسوس کی۔ اس کے بعد وہ دروازے کی دراز سے لین شو کی کیفیات دیکھنے لگا۔ اس نے دیکھا کہ نوٹ پا کر لین شو کو کوئی حیرت نہیں ہوئی ہے۔ اس کو تو جیسے اس بات کا پختہ یقین تھا کہ یہ رقم تو اس کو ملنے ہی والی ہے۔ پھر جب اس نے رقم گن لی تو بگڑ گیا اور بڑبڑانے لگا، خدا، تو نے تو ہرگز ایسی غلطی نہیں کی ہوگی، اور نہ اس کے پاس اس چیز کی کمی ہے جو میں نے اس سے خط کے ذریعے طلب کی تھی، وہ تو اس سے بھی زیادہ دے سکتا ہے۔ پھر کچھ سوچ کر ڈاک خانے کی کھڑکی پر گیا، کاغذ قلم طلب کیا اور پھر خط لکھنے بیٹھ گیا۔ اس کی پیشانی پر ابھرنے والی لکیریں بتا رہی تھیں کہ وہ جملے بنانے کے لیے اپنے ذہن کو بری طرح ٹٹول رہا ہے۔ اسی کیفیت میں اس نے خط بمشکل پورا کیا اور اچھی طرح دیکھ بھال کے اسے لفافے میں بند کیا، پھر ٹکٹ خریدا اور اس کو ایک زوردار مکے کے ساتھ بند کر دیا۔ پھر جیسا ہی خط لیٹر باکس میں گرا تو ڈاکیے نے فوراً ہی اسے نکال لیا۔ خط پڑھا گیا، اس میں لکھا تھا، یا ربی، یعنی خدا کو پکارنے کا طریقہ ہے، یا ربی،
جو رقم میں نے طلب کی تھی اس میں سے مجھے صرف 70 روپے ہی ملے ہیں، باقی رقم بھی فوراً ارسال کریں یعنی بھیجیں، مجھے اس کی شدید ترین ضرورت ہے، لیکن اب باقی رقم ڈاک کے ذریعے ہرگز نہ بھیجیں کیونکہ اس ڈاک خانے کے ملازمین بے ایمان اور بددیانت ہیں۔ بتائیے، نیکی کر دریا میں ڈال ہو گیا یہ تو۔ اس کو لکھنے والے گریگوریو لوپینز فوانتے، یہ ان کا نام ہے، ٹھیک ہے، اور اسپین کی بھاشا میں ہی یہ نام ہے، ٹھیک ہے۔ تو گائز یہ تھی آج کی ویڈیو، اور امید ہے یہ کہانی آپ کو پسند آئی ہو، اور اگر پسند آئی تو پلیز ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل کے بٹن کو دبانا نہ بھولیں۔ چلیے پھر ملتے ہیں آپ سے، بائے بائے، ٹیک کیئر۔